अनाब की आंख जब खुली तो इसने वक्त देखा। सुबह के 9 बजते देख वो हड़बड़ा गई। जहान को उठाने की कोशिश करती वो अपने बालों का जूड़ा बना रही थी। जहान उठ जाओ, इतना लेट हो गया है, यूनी भी जाना है। जहान तो कोई नशा करके सोया था जो उठने का नाम ही नहीं ले रहा था। जहान तुम उठ रहे हो कि नहीं? इस बार अनाब गुस्से से कहती है। क्या है यार, सोने दो, रात भी तुमने सोने नहीं दिया। जोहान नींद भरी आवाज़ में कहता है। सारा इल्ज़ाम अपने सर लगते देख अनाब की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। क्या मतलब मैंने नहीं सोने दिया? इसकी बात पर जोहान इसके बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचता है, जिससे वो इसके ऊपर गिरती है। तुम्हारे वजूद ने ही मुझे दीवाना बना दिया है, इसका ही कसूर है जो मुझे कुछ करने नहीं देता। इसके होंठों को चूमने के साथ साथ वो इसकी कमर से निचले हिस्से को अपने हाथों में भी ले गया। अनाब मज़ामत करती खुद को इससे छुड़वाने की कोशिश करने लगी। अनाब गुस्से से इसे घूरती हुई इसके ऊपर से उठी। तुम्हें अभी भी रोमांस की सूझी है? वक्त देखो क्या हो रहा है। जोहान घड़ी की तरफ देखता है जहां 9:15 हो रहे थे। ओहो, तो क्या हुआ यार, हम यूं ही चले जाएंगे, पहले अपना काम तो कर लें। जोहान कहते हुए फिर से इसको पकड़ता कि अनाब पहले ही पीछे हट गई। तुम उठ रहे हो कि मैं खुद अकेली ही यूं ही चली जाऊं? अनाब खुद से ही बोलते हुए अपने और जोहान के कपड़े अलमारी से निकाल रही थी। जोहान मुंह हाथ धोकर बाहर निकलता है और अनाब की तरफ बढ़ता है। इसे पीछे से अपने साथ लगाकर वो इसकी गर्दन पर अपने लब रखता है। अचानक इसके लम्स पर अनाब के हाथों से कपड़े ज़मीन पर गिर जाते हैं। इसकी गर्दन पर जा बजा अपना लम्स छोड़ता जोहान इसे कांपने पर मजबूर कर गया। अनाब इसकी तरफ गुस्से और शर्म से देखकर कहती है, बस एक किस करने दो, फिर कुछ नहीं कहूँगा। जोहान कहते हुए इसकी कमर में हाथ डालता है और इसके होंठों पर अपने होंठ रख देता है। इसके होंठों को आज़ादी बख्शकर वो इसे देखता है, जिसके होंठ के किनारे पर कट वाज़िया दिख रहा था। चलो अब मैं चलता हूँ तैयार होने, जोहान कहते हुए अपने कपड़े नीचे से उठाता है और ड्रेसिंग रूम में चला जाता है। शीशे के सामने खड़े होते हुए अनाब की नज़र अपने होंठ पर जाती है जहाँ कट का निशान होता है। अनाब वहाँ अपनी उंगली फेरती है तो उसे जलन महसूस होती है। वो दोनों तैयार होकर यूनी के लिए निकल पड़ते हैं। यूनी पहुंचकर वो दोनों अंदर जाते हैं तो इन्हें मुकर्रब, ज़ारियान और सोहा बाहर बैठे ही मिल जाते हैं। ऐसा तब होता है जब इनमें से कोई एक क्लास ना ले। सोहा जो बेदिली से बैठी थी अनाब की आवाज़ पर इसे देखती है। इसके होंठ पर निशान देखकर सोहा मानी खेजी से मुस्कुराती है। अनाब क्या हुआ, इतना लेट क्यों हो, और ये तुम्हारे होंठ पर क्या हुआ है? सोहा इसके पास जाकर शरारत से कहती है। ज़ारियान जो कब से नोट कर रहा था कि इसका मूड अजीब सा है, अब अनाब के साथ ठीक हो गई। इसके सवाल पर अनाब इसे गुस्से से घूरती है। तुम क्लास में चलो, अगली क्लास ही लेंगे, बैठो तुम। सोहा इसे वहीं अपने साथ बिठाकर बातें करने लगी। ज़ारियान बार बार इसे देख रहा था। ओए चुड़ैल, वैसे आज तुम्हारा मुंह क्यों बना हुआ था? मुकर्रब सोहा की तरफ देखकर कहता है। इसके चुड़ैल बोलने पर ज़ारियान इसकी कमर पर मुक्का मारता है। ओह भाभी, आपको लगता है इसे बीवी भी मिलेगी? पता नहीं वो कौन ही लोग होंगे जो इसको अपनी बेटी देंगे। जोहान भी अपना हिस्सा डालता है। इसकी बात पर ज़ारियान बड़ी मुश्किल से अपना कहका रोकता है। मुकर्रम मुंह बनाकर कहता है, हाँ देखेंगे कौन है वो बेचारी लड़की जो तुझसे ब्याही जाएगी। मुकर्रम इसे कोई भी जवाब नहीं देता। चुड़ैल, तुमने बताया नहीं तुम्हारा मुंह क्यों सूजा हुआ था? मुकर्रब एक बार फिर सोहा से सवाल करता है। नहीं तो ऐसी कोई बात नहीं, मेरा मुंह तो सीधा है, लग नहीं रहा। मुकर्रब अभी भी मशकूक नज़रों से इसे देखता है। तुम्हारे मुंह लगने से क्या है, तुम चुप रहो। ज़ारियान उठते हुए इन्हें कहता है और सोहा के पीछे जाता है। सोहा लाइब्रेरी की तरफ जा रही थी पर ज़ारियान इसे रोक लेता है। क्या हुआ तुम्हें, इस तरह अचानक क्यों उठाई? नहीं तो मुझे कुछ नहीं हुआ। नहीं, मैं सुबह से नोट कर रहा हूँ तुम गुस्से में हो। बताओ क्या बात है, किस पर गुस्सा है तुम्हें? बोला तो है कुछ नहीं, समझ नहीं आता क्या? ज़ारियान आबरू उठाकर सवाल करता है। तुम्हें भला मेरे अलावा गुस्सा आता ही किस पर है? सोहा कोई जवाब नहीं देती। तुम पहले मुझ पर गुस्सा करती हो, चिल्लाती हो, पर आज तुम कुछ भी नहीं कह रही। क्या तुम कल के लिए गुस्सा हो? अगर इसलिए गुस्सा हो कि मैंने कल गुस्सा किया तो सॉरी, आइंदा ऐसा नहीं करूँगा। ज़ारियान इसको बाजुओं से पकड़कर अपने करीब करता है और प्यार से कहता है और साथ ही ज़ारियान इसके लबों को नरमी से चूमता है।
زاریان دوبارہ سے اس کے ہونٹوں کو 3 بار نرمی سے چومتا ہے۔ سوہا تو بس حیرانی سے اس کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے۔ اپنی حیرانگی پر قابو پا کر سوہا اسے خود کو چھوڑنے کے لیے کہتی ہے۔ اپنے بازو چھڑوا کر وہ جانے لگتی ہے کہ زاریان اسے پھر سے کھینچ کر اپنے قریب کرتا اور اس کے ہونٹوں کو اپنی سخت گرفت میں لے لیتا ہے۔ سوہا خود کو چھڑانے کی کافی کوشش کرتی ہے۔ سوہا لمبے لمبے سانس کھینچتی اپنا سانس نارمل کر رہی تھی۔ جب اس کا سانس بہتر ہوتا ہے تو وہ خود سے دوبارہ اس کو پکڑنے کی کوشش کرتی ہے۔ کیا تم بھی ناراض ہو اس لیے کچھ نہیں بول رہی؟ نہیں تو ایسی کوئی بات نہیں، میں ناراض نہیں ہوں، سوہا جلدی سے جواب دیتی ہے اور مسکرا کر وہاں سے واپس ان لوگوں کے پاس چلی جاتی ہے۔ سوہا وہاں جا کر بیٹھ جاتی ہے جہاں وہ پہلے بیٹھی تھی۔ زاریان بیٹھتے ہوئے اس کے گانے کی ماں بہن ایک کر دیتا ہے۔ سب ہی ہنسنے لگتے ہیں سوائے مقرب کے۔ مقرب غصے سے اسے گھورتا ہے۔ بغیرت انسان اچھے خاصے گانے کو بگاڑ دیتا ہے۔ تو گانے ہی اس طرح کے گاتا ہے، میں کیا کروں؟ تو جا اپنے کاکے کے حرامی انسان۔ مقرب ابھی بھی غصے میں ہوتا ہے، میں تو بچے کر لوں گا۔ اوہ لگتا ہے بڑی جلدی ہے موصوف کو۔ ذہان بھی شرارت سے کہتا ہے، زیادہ جلدی کسے تھی، یہ تو دکھ ہی گیا۔ زاریان اس کی طرف دیکھتا ہے جو ناب کے ساتھ بالکل چپک کر بیٹھا تھا۔ چلو یار کلاسز نہیں لینی کیا؟ من تو نہیں کر رہا۔ ذہان کے سوال کا جواب مقرب دیتا ہے، ویسے من تو میرا بھی نہیں کر رہا، اناب بھی جلدی سے کہتی ہے۔ چلو پھر کینٹین سے کچھ کھاتے ہیں، اس پر سوہا کہتی ہے۔ زاریان اٹھتے ہوئے کہتا ہے اور کینٹین کی طرف بڑھتے ہیں۔ سب ہی اس کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں۔ پورا دن وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی مذاق میں گزار دیتے ہیں۔ مقرب جب گھر پہنچتا ہے تو اسے الگ ہی مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جہاں اس کے ماں باپ بیٹھے اسی کا انتظار کر رہے تھے کہ وہ آئے اور وہ اسے لے کر رشتہ دیکھنے جا سکیں۔ مقرب بس سوچ کر رہ گیا۔ مقرب جو اس وقت کالے شلوار قمیض میں اپنی سفید رنگت کے ساتھ غضب ڈھا رہا تھا، کالے بال جو اس وقت جل سے سیٹ کیے ہوئے تھے، ہلکی ہلکی داڑھی جو اس کے چہرے کو مزید دلکش بنا رہی تھی، شاہ خاندان کا سب سے چھوٹا اور نرالا پیس جو گھر پر کم ہی نظر آتا تھا۔ مقرب شاہ جم آؤٹنگ اور کھانے کا شوقین تھا۔ شاہ صاحب اور مسز اسے دیکھنے کے لیے بے چین تھے۔ ارے میرا شہزادہ، تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، تم ایسے ہی غضب ڈھا رہے ہو۔ مقرب کا دل عجیب سا ہوا، وہ نہیں جانا چاہتا تھا کیونکہ وہ اپنا دل تو سبز پیکٹ والی آنکھوں کو دے آیا تھا۔ چاروں نہ چاروں اپنے ماں باپ کے ساتھ چل پڑتا ہے۔ ان کے ساتھ میں مقرب کی بڑی بہن جو کہ شادی شدہ تھی وہ بھی جا رہی تھی۔ مقرب کو ڈرائیونگ سیٹ پر بٹھا کر اسے راستہ بتاتے ہیں۔ مقرب کا دھیان تو اپنے چھوٹے پیکٹ کی طرف تھا۔ اسے نہیں پتا تھا وہ کدھر جا رہے ہیں۔ جب کہ اس کے گاڑی بابا روکنے پر گاڑی بولتے ہیں تو وہ سامنے اب اس کا گھر دیکھ کر بہت سی سوچیں آئی تھیں، پر اپنے سوچوں کو نفی کرتے وہ ان کے ہاں میں ہاں ملاتا ہے۔ ہاں اترو، خوددار ہی جا رہے ہو تو سوچا تمہارے دوستوں سے بھی ملاقات ہو جائے اور یہ خوشی کی خبر ان کو بھی سنا دیں۔ مقرب پہلے ذہان کے والدین سے ملتا ہے، پھر اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر وہ صوفے پر بیٹھ جاتا ہے۔ تھوڑی بہت باتوں کے بعد زاریان اسے اپنے ساتھ لے کر ذہان کے کمرے کی طرف بڑھتا ہے۔ مقرب ناسمجھی سے ان کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے۔ ہاں یار کیا ہوا اور تم سب یہاں کیا کر رہے ہو؟ لو جی جناب، ویسے تو بڑے سمجھدار بنتے ہیں۔ مقرب کو جب پوری بات سمجھ آتی ہے تو وہ خوشی سے سوہا کی طرف بڑھتا ہے۔ مقرب کا ارادہ بھانپ کر زاریان جلدی سے اس کے پاس جاتا ہے اور اسے اپنے گلے سے لگاتا ہے۔ یہ کام تم اپنی بیگم کے ساتھ ہی کرنا۔ اس کی بات سمجھ کر مقرب شرمندہ ہوتا ہے کیونکہ اتنی خوشی میں وہ یہ تک بھول گیا تھا کہ آگے کھڑا شخص اس کا دوست زاریان نہیں ہے۔ یہ تم لوگوں نے کیسے کیا اور تمہیں کیسے پتہ چلا کہ میں اسے؟ مقرب اپنی بات ادھوری چھوڑ دیتا ہے۔ ذہان کو کیا اس کے بارے میں پتہ ہے؟ یار وہ مجھے غلط نہ سمجھے، میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ میں نے تو اپنی محبت کے بارے میں اللہ کے علاوہ کسی سے ذکر نہیں کیا۔ مقرب زاریان کی طرف دیکھ کر فکر مندی سے کہتا ہے، اوہ میرے بھائی ایسی کوئی بات نہیں ہے، تو بے فکر رہ۔ اب تو میری پوری بات دھیان سے سن، تجھے سب سمجھ آ جائے گا۔ مقرب ہاں میں گردن ہلاتا ہے اور اس کے بولنے کا انتظار کرتا ہے۔ تیرے پیرنٹس نے مجھ سے کچھ دن پہلے بات کی تھی، وہ چاہتے تھے کہ شبنم ان کے گھر کی رونق بنے۔ مقرب جو پہلی بار ہی اس لڑکی کو دیکھ کر اس کی محبت میں گرفتار ہو گیا تھا، اسے آج اس کا نام پتہ چل رہا تھا۔ انکل آنٹی کی باتیں مجھے بتانے لگے،
اسے بھی یہ ٹھیک لگا اور وہ دوست تھا تو تجھے وہ بہت اچھے سے جانتا تھا، اس لیے راضی ہو گیا۔ باقی بات اگر تیری پسند کی ہے تو وہ ہمیں آج پتہ لگ رہی ہے۔ ہم تو شاکڈ ہیں یار، یہ کتنا بڑا میسنا ہے، شکل دیکھو اور کرتوت دیکھو۔ لوگ اپنے پیروں پر کلہاڑی مارتے ہیں اور میں ہوں کہ جس نے کلہاڑی پر ہی پیر رکھ دیے۔ اگلے جمعے مقرب اور شبنم کا نکاح رکھا ہے بڑوں نے۔ مقرب تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا۔ اس کے اتنے خوش ہونے پر ذوحان اسے مشکوک نظروں سے دیکھتا ہے۔ وہ چاروں اسے مبارکباد دیتے ہیں جسے مقرب خوش دلی سے قبول کرتا ہے۔ ایسے ہی باتوں باتوں میں سب کھانا کھاتے ہیں۔ مقرب کا بہت دل تھا کہ وہ ایک بار اپنے چھوٹے پیکٹ کا دیدار کریں۔